रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक चीन से है। चीन में सख्त जीरो कोविड पॉलिसी के बावजूद कोरोना जोर पकड़ने लगा। एक दिन में रिकॉर्ड 31,000 से जायद केसेज रिपोर्ट किए गए। बीजिंग और तजारती हब ग्वांगजू समेत कई शहरों में केसेज रिपोर्ट हो रहे हैं। ज़ेंगजू में लॉकडाउन नाफिज करके लोगों को घरों में रहने की हिदायत की गई है। गुज़िश्ता दिनों चीन ने कोविड पाबंदियों में नरमी की थी, जिसके बाद कोरोना केसेस में तेज़ी आई है। 24 घंटों में 31,527 अफराद कोरोना में मुब्तला हो गए हैं। पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में तेज़ी से ख़तरनाक मूजी मर्ज एड का शिकार बनाने वाले वायरस HIV के फैलने का इंकशाफ हुआ है और महज 10 दिनों के अंदर 519 केसेस सामने आए हैं। जनवरी से अक्टूबर 2022 के दरमियान सामने आने वाले केसेस में तमाम अफराद मर्द हजरात हैं, जिनमें से 45% अफराद की उम्रें 25 साल तक हैं। जिन अफराद में HIV की तशखीस हुई है, उनमें ज़्यादातर लोग हम जिन्स परस्ती की जानिब रागिब थे, जबकि दूसरी बड़ी तादाद में ख्वाजा सरा अफराद थे, जिन्होंने गैर महफूज जिनसी अमल में हिस्सा लिया। वायरस का शिकार होने वालों में ज़्यादातर तालीम याफ्ता और आला घरानों के ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। हैरान कुन तौर पर इस्लामाबाद में एक भी जिस्म फरोश खातून HIV का शिकार नहीं हुई। सऊदी कौमी फुटबॉल के हाथों 2 के मुकाबले में 1 गोल से हारने वाली अर्जेंटाइन की टीम के मारूफ खिलाड़ी मेसी की शर्ट की कीमत वर्ल्ड कप की तारीख का सबसे बड़ा सरप्राइज बन गई। एक नीलामी में मेसी की शर्ट की कीमत 57,000 यूरो तक पहुंच गई। 57,000 यूरो 2,22,000 सऊदी रियाल और 1,32,00,000 रुपए पाकिस्तानी रुपए के बराबर है। फीफा वर्ल्ड कप में सर्बिया के साथ मैच के दौरान ब्राजीलियन फुटबॉल टीम के कप्तान नेमार के पांव में मोच आ गई। मैच के दौरान मुखालिफ टीम के खिलाड़ी से टकराने पर ब्राजीलियन खिलाड़ी नेमार के पांव में मोच आई। डॉक्टर्स का कहना है कि ब्राजीलियन खिलाड़ी नेमार आइंदा मैचेस खेल सकेंगे या नहीं, ताहम आइंदा 24 से 48 घंटों में नेमार की फिटनेस का जायजा लिया जाएगा। कतर में जारी फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप में पुर्तगाल के स्टार खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने अहम आलमी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। रोनाल्डो 5 फुटबॉल वर्ल्ड कप्स टूर्नामेंट में गोल स्कोर करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉलर बन गए हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 2006 में पहला वर्ल्ड कप गोल किया, जिसके बाद उन्होंने 2010, 2014, 2018 और अब 2022 के वर्ल्ड कप में भी गोल स्कोर किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने मुसाफिरों के लिए पासपोर्ट के नए कवानीन मुतारिफ करवा दिए हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के नए कवानीन के मुताबिक एक नाम पर मुश्तमिल मुसाफिरों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। मुसाफिरों के पासपोर्ट पर फर्स्ट नेम और सर नेम दोनों मौजूद होने चाहिए। इस सिलसिले में मुत्तहिदा अरब अमारात जाने वाली एयरलाइन ने भी मुसाफिरों को इस पाबंदी से आगाह कर दिया है। वाज़ेह रहे कि ये इकदाम इस नए असूल से पहले जारी किए गए वीज़ों पर भी लागू होगा। मक्का मुकर्रमा समेत सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में दूसरे रोज भी बारिश का सिलसिला जारी है। हजारों अफराद बारिश के दौरान खाना काबा का तवाफ और सफ़ा और मरवा की सही करते रहे। सऊदी अरब के साहिली शहर जद्दा में जुमेरात के रोज तूफानी बारिशों के बाइस परवाज़ें ताख़ीर का शिकार हो गई, जबकि स्कूलों में तातील का ऐलान कर दिया गया और मक्का जाने वाली सड़क भी बंद कर दी गई। मक्का जाने वाले आज़मीन हज उम्रा ज़्यादातर अपने सफ़र का आगाज़ यहीं से करते हैं। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का कहना है कि ख़राब मौसमी सूरत हाल के बाइस कुछ परवाज़ों की रवानगी में ताख़ीर हुई है। 2009 में यहाँ सैलाब के बाइस 123 अफराद हलाक हो गए थे, जबकि 2 साल बाद 10 मजीद अफराद हलाक हुए। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल लाबिया में वाक़े। हमारा पता ये है। चोरों ने जर्मनी के एक म्यूजियम से 16 लाख यूरो मालियत के तारीखी सोने के सिक्के चुरा लिए। पुलिस का कहना है कि रियासत बोरिया के मैचिंग में वाक़े इस म्यूजियम से सैकड़ों सिक्के रात गए सिर्फ 9 मिनट के अंदर चुरा लिए गए। मुमकिन तौर पर चोरों ने पहले म्यूजियम के अलार्म सिस्टम को सबूताज किया और फिर अंदर दाखिल हुए। अंदर जाने से कबल आसपास की इंटरनेट की तारें भी काट दी गई थी, जिसके बायस इलाके में इंटरनेट मुअत्तल हो गया। वापस लाया जाएगा या नहीं, शमीमा बेगम के केस ने बरतानवी हक्काम को चकरा कर रख दिया। बरताना वापसी की इनकी तमाम साबका कोशिशों की नाकामी के बाद
اور خاص طور پر شہریت چھننے کے بعد ایک نئے انٹیلیجنس بیان نے داعش کی دلہن کے نام سے معروف شمیمہ بیگم کے لیے شاید امید کے دروازے کھول دیے ہیں۔ برطانوی انٹیلیجنس سروس کے سابق سربراہ رچرڈ بیرٹ نے 23 سالہ خاتون شمیمہ کے بارے میں کہا ہے کہ اگر شمیمہ بیگم کو شام میں چھوڑ دیا گیا تو یہ قومی سلامتی کے لیے بہت بڑا خطرہ ثابت ہوگا۔ یاد رہے کہ شمیمہ جو شمال مشرقی شام میں تنظیم کے بے گھر خاندانوں کے کیمپ میں ہے۔ اسپین جو دنیا کی 14ویں سب سے بڑی معیشت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ترقی یافتہ ملک ہے جہاں دنیا بھر سے لوگ اپنے روزگار کے حصول کے لیے آتے ہیں۔ اسپین حکومت کو یہ خطرہ ہے کہ مستقبل قریب میں پینشن لینے والے افراد کی تعداد میں 60% اضافہ ہو جائے گا، جبکہ کام کرنے والے جوان افراد 40% رہ جائیں گے، جس سے ملک کی معاشی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ بارسلونا کے ڈسٹرکٹ سان مارتی میں کم عمر لڑکیوں کو اسطرح دکھا کر لوٹنے اور دھمکیاں دینے کے الزام میں ایک 55 سالہ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار ملزم کو جیل بھجوایا جا چکا ہے۔ وہ کم عمر بچیوں کو اسکول سے آتے ہوئے انہیں اس طرح سے ڈرا کر ان سے رقم اور ان کے موبائل فون چھین لیتا تھا۔ علاقے میں ملزم کی وارداتوں سے علاقہ مکین بہت پریشان تھے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ بارسلونا کی لوکل پولیس کی آفیشل رپورٹ کے مطابق 2022 کی پہلی ششماہی یعنی فرسٹ ہاف جنوری سے جون 2022 کے درمیان مقامی پولیس گواردیا اربانا کے ہاتھوں گرفتار ہونے والے 76.45% ملزمان امیگرینٹ سے، جو مختلف جرائم میں گرفتار ہوئے ہیں۔ حراست میں لیے گئے افراد کی کل تعداد 2939 تھی، جن میں سے امیگرینٹس ملزمان کی تعداد 2247 تھی، جبکہ 692 ملزمان مقامی شہری تھے۔ پہلی ششماہی یعنی فرسٹ ہاف میں سب سے زیادہ وارداتیں چوری کی ہوئی، جن کی ایوریج 17.35% ہے۔ صحت عامہ کو نقصان پہنچانے اور منشیات فروشی کے جرائم کی ایوریج 16.46% رہی۔ پرتشدد ڈکیتیوں کے جرائم کی ایوریج 12.82% رہی۔ سب سے زیادہ جرائم جون اور فروری میں ہوئے، جن میں بالترتیب 602 اور 509 گرفتاریاں ہوئیں۔ ان دنوں میں موبائل ورلڈ کانگریس کا انعقاد ہوتا ہے اور جون میں شدید گرمی کی وجہ سے ٹورسٹ سیزن ہائی ہوتا ہے۔ اسپین میں 63% سیکس ورکر ٹرانس وومن ماہانہ 500 یورو سے کم کماتی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اسپین میں تقریباً 90% سیکس ورکرز ٹرانس وومن کی آمدنی کا بڑا ذریعہ جسم فروشی ہے، اور ان میں سے زیادہ تر یعنی 63% ماہانہ 500 یورو سے کم کماتی ہیں، جبکہ صرف 12.63% ٹرانس وومن کی ماہانہ آمدنی 951 یورو سے زیادہ ہے۔ ٹرانس وومن کی اس ابتر صورتحال میں ان کو سوشل اخراج کی صورتحال کا سامنا ہے، اور یہ خواتین جسمانی اور ذہنی صحت کے مسائل سے دوچار ہیں۔ اسپین کے صوبہ کتالونیا کے علاقے آل پینیداس میں سے ایک کنسے پر ایک موٹر سائیکل سوار ٹریفک حادثے میں ہلاک ہو گیا۔ ہلاک ہونے والا 39 سالہ موٹر سائیکل سوار ولا دے کانز کا رہائشی تھا۔ اس سال کتالونیا میں انٹر سٹی نیٹ ورک پر ٹریفک حادثات میں 40 موٹر سائیکل سوار ہلاک ہو چکے ہیں۔ اسپین میں کرپٹو کرنسی کا سب سے بڑا ملزم خابیر بائسکو ہلاک ہو گیا۔ قانونی ذرائع کے مطابق بائسکو نے ایسٹوپونا کے ہوٹل میں 5ویں منزل سے چھلانگ لگا کر خودکشی کی ہے، اور ان کے وکیل کے مطابق خودکشی کے واقعے کے کئی عینی شاہدین ہیں۔ بائسکو پر 750 سرمایہ کاروں سے تقریباً 500 ملین یورو کا فراڈ کرنے کا الزام تھا۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ بارسلونا کا معروف ہسپتال ہاسپٹالت کلینک میں ہر روز جنسی زیادتی کے 2 کیسز ہسپتال میں علاج کے لیے آتے ہیں۔ ہاسپٹال کلینک نے 2022 میں جنسی زیادتیوں یعنی سیکسول کرائم کے سب سے زیادہ متاثرین کا علاج کیا، اور یہ کیسز گزشتہ سال 2021 کے مقابلے میں 51% زیادہ ہیں، اور ان کیسز میں نصف سے زیادہ زیادتیاں 25 سال سے کم عمر کی لڑکیوں سے ہوئی ہیں۔ ہاسپٹال کلینک نے 1 جنوری سے لے کر 31 اکتوبر 2022 تک
ایمرجنسی ڈپازٹ میں سیکسول کرائم کے کل 556 متاثرین کا علاج کیا۔ سیکسول کرائم کے متاثرین میں 90% متاثرہ خواتین شامل ہیں اور اکثر مجرمانہ حملے کے مرتکب مرد ہیں۔ عمر کے لحاظ سے نصف سے زیادہ حملے 25 سال سے کم عمر لڑکیوں کے خلاف ہوئے، جن کی ایوریج 53% بنتی ہے۔ بارسلونا میں ہر رات 1000 افراد زمین پر سوتے ہیں اور یہ لوگ بے گھر ہیں، جنہیں سر چھپانے کے لیے چھت بھی میسر نہیں ہے۔ ان بے گھر افراد میں خواتین بھی شامل ہیں، جن کے لیے بے گھر افراد کی تنظیمیں مزید وسائل اور ان کے معاشرے میں انضمام کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ تنظیموں کا کہنا ہے کہ جب ایک عورت سڑک پر آتی ہے تو وہ مرد سے کہیں زیادہ خراب حالات کا سامنا کرتی ہے۔ جسمانی صحت، ذہنی صحت، تعلق داری اور اکنامک حوالے سے وہ متاثر ہوتی ہے، لہذا اسے سڑک سے جلد اٹھانا چاہیے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔